مومنین حضرات، ماتمی حضرات سے گزارش ہے کہ سید ضمیر الحسن کے گھر تشریف لے جائیں، باب الحوائج حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا تابوت برآمد ہوگا۔ تمام ماتمی حضرات سے گزارش ہے کہ سید ضمیر الحسن کے گھر میں تشریف لے جائیں۔ اب آپ کے سامنے علامہ مومنین حضرات، اب آپ کے سامنے ذاکر محمد علی بجلی چاند میں ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے، اور ان کے بعد علامہ آصف رضا آف ڈسکا، ذاکر آل محمد انصر عباس ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے۔ ذاکر آل محمد سید زریعت عمران شرازی، ذاکر آل محمد عمران عباس قومی، ذاکر آل محمد جعفر رضا رٹا، یہ حضرات ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے۔ یہ قرآن سماعت فرمائیں۔ 7-8 شعبان کے درمیانی شب سانخ اور دھڑیال میں جشن کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں پڑھنے والے حضرات ذاکر چودھری سل حسنین گوندل، ذاکر چودھری اسرار جھنڈوی، ذاکر چودھری عباس رضا جھنڈوی، ذاکر سید ساجد عباس شرازی، ذاکر غلام رضا جھنگ، ذاکر سید نبید الحسن کاظمی خطاب فرمائیں گے۔ 7-8 شعبان کی درمیانی شب سانخ اور نزد ہڈیال میں ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے۔ اب آپ کے سامنے ذاکر آل محمد محمد علی بجلی ذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے۔ باواز بلند صلوات۔ اجازت ہے سرکار۔ ہاں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الحمد للہ الحمد للہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اللہ خد قل اللہ خد اللہ سمع اللہ سمع اللہ۔ تمام مومنین مومنات جس دنیا ٹرگن مالک انہیں درجات بلند فرما، اس پاک ذکر کا واسطے پاک اللہ جڑے مومن بیمار ان مالک انہیں شفا عطا فرما، اس پاک ذکر کا واسطے پاک اللہ جڑے مومن بے اولاد ان مالک انہیں اولاد عطا فرما، پاک ذکر کا واسطے پاک اللہ جتنے عزدار ماتمی بیٹھے ان مالک انہیں زندگی فرما، پاک ذکر کا واسطے پاک اللہ با انواز شہر انہیں زندگی فرما، پاک ذکر کا واسطے پاک اللہ بار میں اکبہ ظہور فرما۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد صلوات وعزب الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد۔ کوئی لمبی مجلس نہیں، بس حاضری ہے سرکار کے دربار دی، ایسی صلوات پڑھو آل محمد راضی ہو جائے۔ اللهم صل على محمد، نعرہ تکبیر، پتہ لگ گئے علی والے بیٹھے، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، کل ایمان نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام، کل ایمان نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام، بلند تر صلوات۔ دعا منگنا جناب ڈاکٹر آیا ساڈی پڑھائی زارا دلال منظور تو مقبول فرمائے، ایک صلوات مجلس دی منظوری دے واسطے بواز بلند پڑھو۔ اجازت ہے سرکار۔ اعوذ باللہ من الشیطان
بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم کیا بات ہے میرا سن سن بسم اللہ اللہ رب العالمین سيد الانبياء والمرسلين صلوات بس کوئی لمبی مجلس نہیں ایک ربائی سن لے سرکار دے ظہور دی شیر قصیدے دا ایک بند پڑھ کے اپنے بٹھانے دے اندر ایک سونی صلوات پڑھ سکتا ہے ربائی سید کسرا علیہ میں پڑھنی ہے انصاف تسا کرنا ہے ربائی سرکار میں ظہور کی ربائی سنا رہے ہیں اجازت ہے لگ رہا عرض کر رہے ہیں حیران فاطمہ کے حرم میں کدھر سے جائیں ذکر چ بولنا ختم قرآن حیران ملنگا حیران حیران تی فاطمہ کے حرم میں کدھر سے جائیں دیوار کہہ رہی کہ بی بی ادھر سے آئے سنن دی کیا بات دیوار کہہ رہی کہ بی بی ادھر سے آئے غیروں کے واسطے ہیں جو ہے سید کسرا نے غیروں کے واسطے ہیں بسم اللہ نام دا پتہ لگے علی ولدا دے جیو بسم اللہ کرا حیران تو فاطمہ کے حرم میں کدھر سے جائیں دیوار کہہ رہی کہ بی بی ادھر سے آئے غیروں کے واسطے ہیں جو ہے جناب خواجی غیروں کے واسطے ہیں غیروں کے بسم اللہ کر جوانی ہمارے اکبر دا صدقہ
شیخ قصیدے دا ایک بند پڑھ کے طالب دعا ایک سونی سلوات پڑھ کر اللہ سبحان اللہ قصیدے دا ایک شعر پڑھنا ہے بارہ قصیدے دے سبحان اللہ اگر توجہ کیتی معراج ہو رہا ہے سونی سلوات پڑھ کر اللہ سبحان اللہ جس میں شامل نہ ہو جس میں شامل نہ ہو مرتضیٰ کی ولا جس میں شامل نہ ہو سید کسرا زندہ بابا حسین بسم اللہ کرا جس میں شامل نہ ہو مرتضیٰ جسم شامل نہ ہو مرتضیٰ کی ولا ہم کو ایسی عبادت نہیں چاہیے بسم اللہ کہہ رہا بسم اللہ کہہ رہا بسم اللہ کرام جس میں شامل نہ ہو مرتضیٰ کی ولا جس میں شامل نہ ہو سانی سنائے بھائی سید کسرا نے مرتضیٰ کی ولا ہم کو ایسی عبادت نہیں چاہیے کہہ رہا نامکمل شہادت نہیں چاہیے بسم اللہ کرا نعرہ حیدری جس دل میں سکون کی دولت ملی نہیں مجھ کو تو زندگی نے یہی در دیا ہے اس زندگی پر لعنت جس میں علی شیر سناوا امام کالا ہو جائے سارے دن کی تھکاوٹ اتھے پہنچاواں جتھے پہنچاون دا حق ہے شرط توجہ شیر میں پڑھنا ہے انصاف تو سکنے تو لیے پھرتا بس اکھ مدار کے دیوان یری مظلوم دو غم جنوان سے آئی سید کسرا لے ہو اکھ جانے سین جانے آ تو بھی پن میں بھی پن دا شام دی ملکہ لاہور دی ملکہ تیرے حق میرے حق دعا کر کے جائے آج پنجی رجب
زندگی دا کوئی پتہ نہیں رج کے مقام دے نہیں اگلے سال ہوے نہیں بس دنیا دے پرتے ہم نے جیڑا حسین گوندیو کو بند پڑنا ہے ہائے ہائے دروازے چے رون دروازے بسم اللہ پردا پیا بسم اللہ گران سین نازی علی رونا تنو قبر اچ پتہ دلسی شبیر رونا ملک جوانی امانی اکبر دا صدقہ بڑا سونا پہ رونا سین نازی علی پردہ پیرا پیڑا پیو کٹھا مانے دی ریا تیکو نئی سجا بسم اللہ بسم اللہ ہاتھ کیوں بڑھتے میں نہ اکھنا سین راضی تینا بابا جی پیو کٹھا مانے دی رہی تیکو نئی سجا جگایا او میں نہ ہوس لیا تیکو نہیں دسیا جڈا شمر خیا جڑے سید او من معافی دے باوے او میں نہ ہوس لایا تجو نہیں دسیا جڈا شمر کھیا مچوایا میں بن دی باچڑا بر نہیں تجو بنیا کان تے چایا او میں نہ بسم اللہ بسم اللہ زین راضی آخری بار بسم اللہ نوکرا نوکرا زین راضی بسم اللہ کرا پردہ پیا تیرا ہائے پیو کٹھا پردے دی رہیا تیکو نہیں سجا جگایا شمبر خیر آئے آئے بسم اللہ چلا کوتا منظور ہونی سین راضی ہوئی بسم اللہ میں نہ ہوس لایا دیکھوں نہیں دسیا جڈا شمبر خیام جایا شیرا بسم اللہ کرا